अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही दिलचस्प वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। इस वीडियो का मौजू है, अगर रमज़ान में शैतान कैद है फिर इंसान गुनाह क्यों करता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि शैतान के कैद किए जाने से क्या मुराद है। वाकई शैतानों को जंजीरों में जकड़ दिया जाता है। इंसान गुनाह क्यों करता है? कौन सी चीज़ इंसान को गुनाहों पर उकसाती है? कौन सी दो चीज़ें इंसान को गुनाह करने की दावत देती हैं? शैतान किन लोगों के करीब आता है? शैतानी हथकंडे किन लोगों पर ज़्यादा काम करते हैं? लिहाजा आप सब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। माह रमज़ानुल मुबारक की जब आमद होती है तो तमाम उलमाए कराम की ज़ुबानों पर एक मशहूर हदीस गर्दिश करने लगती है। जब रमज़ान की पहली शब आती है तो शयातीन और सरकश जिन्नात कैद कर दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और कोई दरवाज़ा खोला नहीं जाता और जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और कोई दरवाज़ा बंद नहीं किया जाता और एक मनादी निदा लगाता है, ए खैर के मतलाशियों आगे बढ़ो और ए शर के तलबगारों पीछे हटो। और अल्लाह ताला कहीं लोगों को जहन्नुम से आज़ाद फरमाते हैं और ये हर रात होता है। ये हदीस हमने कई बार सुनी और किताबों में भी पढ़ी है, लेकिन इसके सही और दुरुस्त मफ़हूम तक शायद हम अभी तक रसाई हासिल नहीं कर सके। हदीस पाक ज़ाहिरी मफ़हूम तो यही है कि रमज़ान की आमद पर शयातीन कैद कर लिए जाते हैं, लेकिन शयातीन के कैद किए जाने से मुराद क्या है? क्या शयातीनों को वाकई जंजीरों में जकड़ दिया जाता है और इंसान को उनके वसवसों से महफूज कर दिया जाता है? अगर ये मफ़हूम मुराद हो तो ये सवाल बाकी रहता है कि फिर इंसान को मसीयत और नाफरमानी और बुरे कामों पर कौन सी चीज़ आमादा करती है। क्योंकि हम देखते हैं कि बहुत से इंसान रमज़ान के महीने में भी गुनाहों में मुलव्विस होते हैं, और अगर हदीस शरीफ का ये मफ़हूम नहीं है और शैतान के कैद किए जाने से हकीकतन कैद करने का मानी ये नहीं, तो फिर हदीस शरीफ का सही और दुरुस्त मफ़हूम क्या है और उलमा ने इसके बारे में क्या बयान किया है। आइए उलमा के अक़वाल की रोशनी में हदीस शरीफ का सही मफ़हूम समझने की कोशिश करते हैं। इंसान गुनाह क्यों करता है? कौन सी चीज़ उसको उकसाती है? कौन सी दो चीज़ें हैं जो इंसान को गुनाह करने की दावत देती हैं? अव्वल तो शैतानी वसवसे। शैतान हर मुमकिन कोशिश करता है कि वो इंसानों को गुनाह में मुब्तला कर दे। इसके लिए वो मुख्तलिफ हरबे और तरीके इस्तेमाल करता है। वो इंसानों के दिल में मुख्तलिफ वसवसे और ख़यालात पैदा करता है जिनको इंसान कबूल करता है और गुनाह में मुलव्विस हो जाता है। और दूसरी चीज़ खुद इंसान का नफ्स है, जिसे कुरान करीम में नफ्स अमारत से ताबीर किया गया है। ये इंसानों का सबसे बड़ा दुश्मन है क्योंकि ये खुद इंसान की ज़ात में दाखिल है। किसी भी पल इंसान को इससे आज़ादी नहीं है। ये इंसानों को गुनाहों और दुनियावी लज्जतों की जानिब राग़िब करता है। इसको काबू करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत और रियाजत की ज़रूरत पड़ती है। इंसान को गुनाह पर उकसाने वाला सिर्फ शैतान नहीं है, बल्कि खुद इंसान का नफ्स है जो उसके पहलू में मौजूद है। चुनांचा बहुत से उलमा कहते हैं
کہ رمضان میں شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، جس کی کیفیت اور حقیقت اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے، اور انسان رمضان کے مہینے میں جو گناہ کا ارتکاب کرتا ہے وہ نفسانی خواہشات کی بنا پر کرتا ہے، یعنی اس کا نفس ہی اسے گناہوں کی رغبت دلاتا ہے اور انسان اس پر قابو نہ پانے کی صورت میں اس کا غلام بن جاتا ہے اور اس کے اشاروں پر چلنے لگتا ہے۔ علامہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ حلیمی سے نقل کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ شیطان کے قید کیے جانے سے مراد یہ ہو سکتا ہے کہ شیطانی وسوسے مسلمانوں پر اثر انداز نہیں ہو پاتے، کیونکہ مسلمان روزہ، تلاوت اور دیگر مشقت اور عبادتوں میں مشغول رہتے ہیں، جس کی وجہ سے شیطان کے ورغلانے اور بہکانے کی قوت متاثر ہوتی ہے اور مسلمانوں پر اس کا کچھ اثر ظاہر نہیں ہوتا، اور جو لوگ عبادت کا احترام نہیں کرتے ان پر شیطانی وسوسے اثر انداز ہو جاتے ہیں اور وہ گناہوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ تمام شیطانوں کو قید نہیں کیا جاتا بلکہ سرکش شیطانوں کو قید کیا جاتا ہے، جیسا کہ لفظ مرد عطا سے معلوم ہوتا ہے، یعنی عام شیطان موجود نہیں ہوتے ہیں، وہ بدستور انسانوں کو ورغلانے اور بہکانے کا کام جاری رکھتے ہیں اور انہی کے وسوسوں کے دام پر پھنس کر بہت سے لوگ رمضان میں گناہ کے مرتکب ہوتے ہیں۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ شیطان 11 مہینے انسانوں پر اتنا اثر ڈالتا رہتا ہے اور یہ اثر انسانوں کے اندر اس قدر بڑھ جاتا ہے اور مضبوط ہو جاتا ہے کہ شیطان 1 ماہ قید بھی رہے تو اس کے ڈالے ہوئے اثر کے نتیجے میں انسان گناہوں میں مبتلا رہتا ہے۔ شیخ ابن عظیمی رحمۃ اللہ علیہ سے جب اس کے متعلق دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ حدیث ان امور غیبہ میں سے ہے جن کے متعلق ہماری شان یہ ہونی چاہیے کہ ہم اسے تسلیم کریں اور مان لیں اور اس کے متعلق کوئی کلام نہ کریں، کیونکہ یہی مسلمانوں کے ایمان و اعتقاد کے حق میں بہتر ہے۔ چنانچہ جب حضرت عبداللہ بن احمد بن حنبل نے اپنے والد امام احمد سے اس کے متعلق دریافت کیا تو آپ نے 2 ٹوک لفظوں میں یہ جواب دیا، یعنی حدیث میں یہی ہے، اس کے متعلق کسی کلام کی گنجائش نہیں، ہمیں تسلیم و تصدیق کرنا چاہیے۔ رمضان المبارک کو بہتر طریقے سے گزارنے کے لیے جتنا آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے اتنا ہی شیطانی وسوسے آپ سے دور بھاگیں گے، بلکہ رمضان کے علاوہ بھی جب آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، تسبیح کرتے ہیں تو شیطان آپ کے قریب نہیں آ سکتا۔ شیطان کن لوگوں کے قریب آتا ہے؟ شیطانی ہتھ کنڈے کن لوگوں پر زیادہ کام کرتے ہیں؟ وہی لوگ جو اللہ تعالیٰ کی عبادت نہیں کرتے، ذکر نہیں کرتے، نماز نہیں پڑھتے اور قرآن پاک کی تلاوت نہیں کرتے۔ جب انسان اللہ پاک سے دور ہو جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے سے دور ہو جاتا ہے، آپ کی سنت پر عمل نہیں کرتا، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ شیطان کے ہاتھ چڑھ جاتا ہے، وہ شیطان کا سب سے آسان ہدف بن جاتا ہے۔ اس لیے جب تک انسان اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا رہتا ہے، نماز پڑھتا رہتا ہے، شیطانی وسوسے اس پر اثر انداز نہیں ہو سکتے، شیطان اس سے دور بھاگتا ہے۔ کافی حدیثوں میں ہم نے پڑھا ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں تو شیطان دور بھاگتا ہے۔ ماہ رمضان برکتوں والا مہینہ ہے اور اس ماہ کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن پاک مقدس کا نزول
اسی مقدس مہینے میں ہوا۔ رمضان کا پہلا عشرہ رحمت، دوسرا عشرہ مغفرت اور تیسرا عشرہ جہنم کی آگ سے نجات کا ہے۔ رمضان کا چاند نظر آتا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے، یہ چاند خیر و برکت ہے، یہ چاند خیر و برکت کا ہے۔ میں اس ذات پر ایمان رکھتا ہوں جس نے تجھے پیدا فرمایا۔ اللہ پاک ہم کو سمجھنے اور رمضان المبارک کو صحیح طریقے سے گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔